اگر پہلی جماعت گزر جائے اور مسجد معین ہے, وہاں امام معین ہے, جماعت معین ہے, تو دوسری جماعت سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ منع فرماتے ہیں. وہ کہتے ہیں اس طرح لوگ عادی ہو جائیں گے, جب آئیں گے جماعت کرا لیا کریں گے. اس لیے جماعت ثانی نہیں ہونی چاہیے, الا کوئی راستے کی مسجد ہے, جیسے مدینہ منورہ جاتے ہیں راستے میں مسجد ہے وہاں ہوتی رہیں گے جماعتیں, کیونکہ وہ راستہ ہے. لیکن محلے کی مسجد ہے, اس کی عزت و عظمت کا تقاضا یہ ہے کہ ہر آدمی پہلی جماعت میں شریک ہو. اچھا, اگر مجبوراً کبھی ایسا ہو جائے تو مسجد کے اندر جہاں جماعت ہوئی ہے وہاں دوسری جماعت نظر باہر کھڑے ہو کے کریں.